माजिद परिया इद्रीस, वही शहर वही तशद्दुद की दास्तान। लाहौर में कल सानिया मॉडल टाउन की एक डार्क तारीख दोहराई गई। एक और सानिया हुआ, एक और मासूम जान सुपरते खाक हो गई। लेकिन ताकतवरों पर न आज पहले आई थी और न आज आई है, यह लगता है कि कभी आएगी। सानिया मॉडल टाउन हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस भी लिया, लेकिन आज तक 14 अफराद के कातिलों को सजा नहीं हो सकी। सानिया साहिवाल हुआ, लेकिन पुलिस एहलकार गिरफ्तारी के बावजूद बच निकले। शायद माजी के मुख्तलिफ केसेस से पुलिस को मिलने वाली जो ये शय थी, इसी के ज़ेर असर कल ज़मान पाक के बाहर क़यामत ढा दी गई। ख़वातीन, बुजुर्गों और नौजवानों पर ऐसा तशद्दुद किया गया कि खुदा की पनाह इस तशद्दुद की ताब ना लाकर मासूम अली बिलाल उर्फ जिल्ले शाह शहीद हो गए। अली बिलाल का नमाज जनाजा आज अदा कर दी गई, लेकिन उन जैसे मासूम अफराद के कातिल न पहले कानून की गिरफ्त में आए और न अब आने की उम्मीद है। मरहूम अली बिलाल कई माह से ज़मान पाक के बाहर पहरा दे रहे थे। ज़िले शाह की एक ही ख्वाहिश थी कि उनकी मुलाकात हो जाए किसी तरीके से इमरान खान साहब से, लेकिन वो उस मुलाकात की ख्वाहिश को दिल में लिए आज मनो मिट्टी तले जा सोए हैं। आज मरहूम के वालिद ने उनकी आखिरी ख्वाहिश के बारे में क्या कहा, जरा देखिए। 12 या 14 साल से पीटीआई में था और पेड एम्प्लॉय नहीं था। पैसे का उसको कोई लालच नहीं, बहुत प्यार करता था। पर्सनली इमरान खान के साथ बहुत प्यार था उसका। मगर वो लास्ट जब से उनको गोलियां लगी हैं तो वो वहीं बैठा हुआ था कि मेरी मुलाकात हो जाए, वो नहीं हो सकती। तो कल जब वो गया, 1 घंटे बाद उसकी इतला आई कि भाई वो अरेस्ट हो गया। उसने टेलीफोन किया कि मैं अरेस्ट हो गया। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, अरेस्ट हो गया तो फिर क्या हुआ। मगर 20 मिनट बाद व्हाट्सएप पे सारा यहाँ पर हजूम इकट्ठा हो गया, उसको शहीद कर दिया गया है। जितना तशद्दुद किया गया उस पर, तो उसमें ज़िले शाह गुज़िश्ता कई माह से ज़मान पाक के बाहर पहरा देने वालों में शामिल थे। इस दौरान उन्होंने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर बात भी की। ज़िले शाह के वालिद कल रात पुलिस स्टेशन में बैठे रहे ताकि बेटे के कत्ल का मुकदमा दर्ज करवा सके, लेकिन बदकिस्मती से उनको मुकदमा दर्ज करवाने की भी इजाज़त नहीं मिल सकी। पुलिस आज मजीद अंधेर नगरी मचाते हुए ज़िले शाह के कत्ल का मुकदमा इमरान खान समेत तहरीक इंसाफ की कई सीनियर क़यादत पर दर्ज करा चुकी है। पुलिस के इस रवैये से साफ जाहिर होता है कि वो ज़िले शाह के कातलों को पकड़ने में कितने संजीदा है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि ज़िले शाह को कत्ल करके पुलिस ने उनकी लाश को सड़क पर फेंक दिया था। एक ड्राइवर ने उनकी लाश को अस्पताल पहुंचाया। लेट्स वॉच इट। ज़िले शाह, उसके वालिद से मेरी मुलाकात हुई। पता चला कि वो स्पेशल चाइल्ड थे, लेकिन वो एक दीवाना था। जिस बेदर्दी से उसे कत्ल किया गया, उसको उठा के लेके गए और उसको जब कत्ल किया उसकी सड़क के ऊपर उसकी लाश फेंक दी। एक ड्राइवर ने उसको उठा के सर्विसेज हॉस्पिटल लेके गया। यानी कौन अपने लोगों से ये करता? जुर्म क्या था इसका? जो ज़िले शाह था, यहाँ सारी शाम मेरे घर के बाहर बैठा रहता था। मुझे सुबह के 5 बजे आवाजें आती थी उसकी बाहर से, इमरान खान को वो आवाजें दे रहा होता। और मुझे अफसोस ये है कि मुझे मौका ही नहीं मिला उसको मिलने का, और फिर उसके कत्ल का मुकदमा मेरे पर डाल दिया। ज़िले शाह के अहले खाना अपने बेटे के लहू के जिम्मेदारों को तलाश कर रहे हैं, लेकिन आज मरियम नवाज शरीफ ने उनकी मौत का जिम्मेदार सरबराह तहरीक इंसाफ इमरान खान को करार दिया है। लेट्स वॉच हर। ये जो बिस्तर के नीचे छुपे होते हैं ना, पुलिस आ गई है, चली गई है, ये क्यों है? जलसे के लिए आप तैयार हैं। कल रैली निकाल रहे थे और रैली इसलिए नाकाम हुई कि रैली के लिए बंदा इकट्ठा नहीं हुआ। बहुत बुरी बात है, सियासी कारकुनों पे तशद्दुद नहीं होना चाहिए, लेकिन क्या ये सियासी कारकुन? कल भी दुनिया ने देखा, दर्जनों पुलिस वाली जख्मी हुए। खुद तुम बुज़दिलों की तरह छुपे बैठे हो और कौम के नौजवानों को कहते हो आओ आके मेरे लिए लड़ो। क्यों लड़े? वो उस लीडर के लिए लड़े जो कमरे में छुप के बैठा है। जब पुलिस आती है तो घर में मौजूद होता है और कहता है लिख के दे दो, नॉट अवेलेबल। जब एक दिन पहले एक कारकुन को मार भी दिया गया है, तशद्दुद हुआ है बहुत से लोगों पे, तो थोड़ी सी सेंसिटिविटी जरूर होनी चाहिए थी। अमेरिका में एक सियाफाम जॉर्ज फ्लाइड के पुलिस के हाथों हलाक होने पर पूरा मुल्क सड़कों पर आ गया था, और यूं पुलिस के सियाफामों के खिलाफ जारी नस्ल परस्ताना कार्रवाइयों में हमने देखा था कि न सिर्फ अवेयरनेस आई थी बल्कि कमी भी आई थी। पाकिस्तान में हम क्या देख रहे हैं? दहाइयों से पुलिस के हाथों बेगुनाह शहरी कत्ल हो रहे हैं। नून लीग के दौर में सानिया मॉडल टाउन हुआ तो तहरीक इंसाफ के दौर में सानिया साहिवाल हुआ, लेकिन इन वाक़यात के बावजूद पुलिस रिफॉर्म्स के लिए कोई हुकूमत कभी भी संजीदा एक्शन नहीं ले सकी। इस मामले में भी इन्वेस्टिगेशन होगी, कहां तक जाएगी, और अब पीटीआई के ऊपर क्योंकि हम देख रहे हैं प्रेशर बहुत ज़्यादा है, तो इस वक्त उनके कारकुनान, उनके दीगर लोग क्या सोच रहे हैं। हम बात करेंगे। लियाकत अली के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं, अली बिलाल साहब। पीटीआई के सीनियर लीडर शफकत महमूद साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। थैंक यू सो मच जेंटलमैन फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। लियाकत अली साहब, बहुत शुक्रिया, आप बहुत बड़ी तकलीफ से गुजरे हैं, यहाँ हमें वक्त देने का।
ساری رات آپ ایف آئی آر درج کروانے کے لیے بیٹھے رہے تھانے میں، لیکن پھر جو ایف آئی آر درج ہوئی آپ اس سے مطمئن ہیں؟ نہیں، ایف آئی آر تو میری درج نہیں ہوئی، انہوں نے خود ہی پولیس کی مدیت میں کوئی درج کرائی ہے، وہ ہمیں نہیں دکھائی۔ شفقت محمود صاحب، تھینک یو سو مچ فار بینگ دیئر، فار بینگ آن دا پروگرام۔ آپ کے کارکن جہاں بحق ہوئے اور پولیس نے ایف آئی آر بھی آپ کی لیڈرشپ کے خلاف ہی درج کر لی ہے، یور کامنٹس آن دیٹ؟ اس سے زیادہ بہیمانہ بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ پہلے آپ ایک نوجوان کو تشدد کر کے مار دیں اور اس کے بعد ان کے والد صاحب جو آپ کے پاس بیٹھے ہیں ان کے کہنے پہ ایف آئی آر بھی درج نہ ہو، یعنی کہ وہ نامنیٹ بھی نہیں کر سکتے، اور پھر اس میں ترا یہ کہ جو بندہ عمران خان کا شہدائی تھا اس کے شہادت کا الزام جو ہے وہ کس پہ لگایا؟ عمران خان پہ اور پاکستان اور تحریک انصاف کی لیڈرشپ پہ۔ آئی مین یہ کوئی مجھے تو الفاظ جو ہے وہ ختم ہو رہے ہیں میرے کہ یہ کس قسم کی سچویشن میں ہم آ گئے، یہ کس قسم کے لوگ ہیں، یہ جو پولیس والے ہیں یا یہ جو باقی حکمران ہیں اور یہ جو کیئر ٹیکر سو کالڈ نیوٹرل کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے جس کا سارا اس کا نیوٹرلٹی تو ننگی ہو گئی کل، اور اس کے وہ عامر میر جس طرح باتیں کر رہا تھا اور جس طرح باقی لوگ باتیں کر رہے تھے، تو مطلب ہے کہ یہ تو ایک، اور جس طرح رانا ثناءاللہ ان کے بہاف پہ بول رہا تھا، تو یہ تو بہت ہی اب سچویشن جو ہے انہوں نے ایک ایکشن سے اتنی خراب کی۔ اور کل تھا کیا کہ ایک پرامن ریلی تھی، الیکشن کا شیڈول آ گیا، پولیٹیکل پارٹیز کا رائٹ ہے کہ وہ ریلیز نکالیں، جلسے کریں، جلوس کریں، اس کو بین کر دیا، 144 لگا دیا، مار پٹائی شروع کر دی، کیمیکل پھینکے، مطلب ہے کہ کوئی حد ہوتی۔ بالکل، اگر آپ اجازت دیں کیونکہ آپ لیاقت علی صاحب سے ہمارا رابطہ ٹھیک ہو گیا، ان کے گھر میں فوتگی ہوئی ہے، سو آبویسلی ان کو جانا بھی ہوگا۔ لیاقت علی صاحب، آپ کسی سے کیا کرنا چاہیں گے ایف آئی آر کے حوالے سے؟ ہم لوگ بھی یقیناً آواز اٹھا رہے ہیں، ایف آئی آر آپ کا حق ہے، وجہ کیا ہے، کیوں نہیں درج ہو پا رہی آپ کی ایف آئی آر؟ عام آدمی تو ہیلپ لیس ہے پاکستان میں، ہی کانٹ ڈو اینی تھنگ، سو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کے ساتھ یہاں پر شفقت صاحب موجود ہے۔ شفقت صاحب، ان کی ایف آئی آر کے حوالے سے کوئی مدد کر سکتے ہیں آپ؟ نہیں مدد کیا، ہم تو نہیں، یہاں پر کوئی بھی نہیں، ٹوٹلی کھڑے ہیں، کوئی بھی نہیں کرے گا۔ ہم ان کے ساتھ بالکل کھڑے ہیں، بالکل کریں گے لیاقت صاحب، بالکل کریں گے۔ آج بھی آپ سے ملاقات بھی ہوئی تھی وہاں پہ، ہم سب جنازے پہ بھی آئے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں، ہم اس کو فلی پرسو کریں گے، اور اس کو اگر اس وقت وہ اپنی طاقت کے گھمنڈ میں اگر ایسا ہوتا ہے کہ اگر پروگریس نہیں ہوتی تو یہ وقت یہ بھولے گا نہیں، اس پہ ہم لگے رہیں گے۔ میں آپ کو اشور کرتا ہوں لیاقت صاحب، ہم لگے رہیں گے، اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ رائٹ، لیاقت علی صاحب، آپ کو آئی نو کہ مجھے تو الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں آپ سے کہوں کیا، لیکن ہمیں کچھ بتائیے اپنے بیٹے کے بارے میں۔ ہم نے دیکھا ان کو ٹیلی ویژن پر، لیکن کچھ ان کے بارے میں بتائیے گا، لوگوں سے شیئر کیجیے گا۔ بس ہی واز سو لونگ چائلڈ تھا، اسپیشل چائلڈ تھا، وہ اس میں دروغگوئی نہیں تھی، اسٹریٹ فارورڈ تھا، وہ اس میں پیار کرتا تھا، پھر عمران خان سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ سو کچھ لوگوں نے پھر خبریں یہ پھیلائی کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور آپ نے واضح طور پہ ہم نے بھی دیکھا اس میں فوٹیج میں کہ ان کے اوپر تشدد کے نشانات تھے۔ نہ ہاں، میں نے غسل جب آج دیا ہے نا تو اس کے سر پہ ہیڈ انجری تھی اور ہتھیلی پہ ایک انجری تھی بس، اور کہیں چھڑی کا نشان نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، ہیڈ پہ تھا۔ ہیڈ جو ہے وہ اسکل پچک گئی تھی اس کی، اتنا مارا ہوا تھا، انٹینشنلی جیسے ہٹ کیا، ٹارگٹ کر کے ہٹ کیا جائے۔ آپ ایف آئی آر میں کس کو نام لکھوانا چاہتے ہیں؟ وہ تو خیر میڈیا ٹیم نے لکھا ہوا ہے،
तो नाम क्या लिखाना है? यहाँ पर तो किसी आम बंदे का भी SHO का भी लिखा देंगे, वो भी नहीं काबिल कबूल होगा उनको। पुलिस का तो कभी भी नहीं होता, नेवर, पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं है। सुना है कि आपको प्रेशर भी डालने की कोशिश की गई है, कहीं से कॉल्स आपको आई हैं? नहीं, कोई ऐसा कोई थ्रेट कॉल कोई नहीं आई, ऐसे मैं झूठ बोल दूं, कोई ऐसी बात। सो कोई प्रेशर आपके ऊपर नहीं है, लेकिन FIR आपकी नहीं कट रही है? हाँ, नहीं, वो नहीं। राइट, आपने खुद बताया कि अली बिलाल, ज़ाहिर है हमने उनकी वीडियो फुटेजेस भी देखी हैं बहुत ही, और जो लोग उनके साथ थे वो भी बताए थे। आपका राब्ता हुआ उन लोगों से जो फिर उनके साथ थे उस वक्त? मेरा राब्ता बस यही है, कल से तो मैं डिस्टर्ब हूँ, तो बिजी था, तो थका हुआ भी हूँ बहुत ज़्यादा, तो कोई औरों से राब्ता नहीं हुआ। सो जो आखिरी वक्त में उनके साथ थे उनमें से अभी आपकी किसी से बात नहीं हुई? नहीं, किसी से। राइट, आपने खुद कहा यकीनन थके हुए भी हैं। लियाकत अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच कि आज एक बहुत मुश्किल दिन में आपने हमें वक्त दिया, अपने बेटे का जनाजा उठाना, अपने बेटे के जनाजे को कांधा देना, उसको लहद में उतारना। अल्लाह ताला आपको बहुत सब्र जमील दे। कमिंग बैक टू शक्कर महमूद साहब, कल लाहौर में जो कुछ हुआ किसका कसूर है? निगरान हुकूमत का? आपने भी राना सनाउल्लाह साहब का भी नाम लिया, क्या हु डू यू थिंक इज रिस्पॉन्सिबल? देखें, लॉ एंड ऑर्डर जो है ये प्रोफेशनल सब्जेक्ट है, तो सबसे पहले तो जो इमीडिएट और डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो तो बनती है ये जो सो कॉल्ड न्यूट्रल केयर टेकर गवर्नमेंट है, जो ना न्यूट्रल है ना केयर टेकर है, ये पता नहीं चेयर टेकर्स हैं, और इनकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन जिस तरीके से राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और पुलिस के बिहाफ पे, यानी कि पंजाब पुलिस जो कि थ्योरेटिकली उनकी गवर्नमेंट नहीं है, वो एक न्यूट्रल गवर्नमेंट है, उसके बिहाफ पे जिस तरह बयानात दिए, तो इससे लगा कि ये जो दोनों की मिली भगत है, यानी कि ये मिल के इन्होंने ये एक्शन लिया नहते शहरियों के ऊपर, जिसमें बेचारे जिले शाह को मार दिया गया। तो इसलिए ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वाइल डायरेक्टली प्रोविंशियल गवर्नमेंट की है, लेकिन मेरा जिस तरह के ये नजर आ रहा है कि ये डायरेक्शन और सब कुछ जो है ये फेडरल गवर्नमेंट से आया था। सो हमने ये भी देखा, कल आपने राइटली पॉइंट आउट किया, कुछ स्टेटमेंट्स ऐसे आई जिससे ये लगा कि एटलीस्ट आमिर मीर साहब की हद तक उनको ये लगता है कि आप लोग तो सुनते नहीं हैं, आप लोग तो बात ही नहीं सुनते, इससे आपसे बात करने का भी कोई फायदा नहीं है और आप लोग इंतशार ही पैदा करते हैं। ये सिर्फ उनकी राय नहीं है, हमने देखा एक बयानिया बन रहा है मुसलसल, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब मीडिया मिनिस्टर भी ये बात करते हैं, मरीम नवाज साहबा कहती हैं क्रश कर दो, खत्म कर दो, और तमाम लोग ये कह रहे हैं। आपके ख्याल से इस बयानिए का असर भी पुलिस फोर्स पर या जो लॉ एनफोर्सिंग फोर्सेस हैं उनके ऊपर आ सकता है? क्योंकि बार बार एक तासुर यही फैलाया जा रहा है कि आप लोग ट्रबल मेकर्स हैं। देखिए, पहली तो बात यह है कि ये बयानिया जो है ना, उससे लॉ एनफोर्समेंट ऑफिसर्स का या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज जो है ना, उनका कुछ नहीं होता। ये उनको ऑर्डर्स आते हैं और वो ऑर्डर्स जो है उनको फॉलो करते हैं। सो ये कहना कि ये बयानिया जो है उससे कोई ऐसी बात नहीं है। लोगों को डेजिग्नेट किया जाता है और जो लोग कल इन्वॉल्व थे वो सबको पता है कौन थे, और वो डेजिग्नेटेड लोग थे और उनको तशद्दुद करने के लिए भेजा गया। तो ये तो इनका भरम सारा खुल गया है, बिल्कुल ये नंगे होके आ गए हैं। सो इसलिए ये कहना कि जी ये कोई बयानिया है या कोई मानते नहीं है, ये मुझे बताएं कि मैं आपसे पूछता हूं कि शेड्यूल अनाउंस हो गया है, एक पॉलिटिकल पार्टी कहती है कि हमने एक रैली निकालनी है, व्हाट इज रॉन्ग विद दैट? उसमें क्या बुराई है? कौन सी चीज है जो कि नहीं? और मरीम नवाज जलसे कर रही है, मरीम नवाज सब कुछ कर रही है और वो शेड्यूल से पहले कर रही है, लेकिन हमने रैली निकालने का कहा तो घबरा गए। बॉटम लाइन जो है ना, वो मैं आपको बता दूं, बॉटम लाइन ये है कि इनको नजर आ रहा है कि इलेक्शन में इनको वो मार पड़नी है, वो मार पड़नी तारीखी होगी, इसलिए ये पावर को हैंग ऑन करना चाहते हैं और कोशिश कर रहे हैं कि फिजिकली मारपीट के तरीके इंसाफ को डराया जाए, जो कि मुमकिन नहीं है, ऐसे नहीं होगा। आपके ख्याल से ये ठीक है आपने स्टेटमेंट दी, लेकिन जो जिस तरीके का तशद्दुद हुआ है
جان سے بھی چلا گیا ایک بالکل معصوم انسان. آپ کے خیال سے اثر نہیں ہوگا؟ لوگ نارمل گھروں سے آتے ہیں، وہ تشدد سے گھبراتے ہیں، کیسے اس کا اثر نہیں ہوگا؟ آپ کا مطلب یہ ہے کہ یہ تشدد کر کے ہمارے ورکرز کو ڈرائیں گے؟ سر اگر آپ کہنا کوشش چاہ رہے ہے، ہیں یہ ہونا نہیں چاہیے، لیکن نظر یہ آ رہا ہے کہ اس کا امپیکٹ ہوگا. انشاءاللہ ایسی بات نہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے اب 11 ماہ سے ان کا جبر اور تشدد ہم برداشت کر رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ تشدد نہیں کیا، مئی 25 کو بھی کیا، اس سے پہلے بھی کیا، چھاپے مارے لوگوں کے گھروں میں، گرفتاریاں کی انہوں نے، سب کچھ کیا. سو اس لیے یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ ہمارے لیے نہیں ہے. رائٹ. ایک کال جب کارکنان سڑکوں پر تھے تو ایک شکایت آئی کہ لیڈرز کم نظر آ رہے تھے. اس پر کچھ کارکنان نے اعتراض بھی اٹھایا. 25 مئی کو بھی یہ شکایت ہوئی تھی. کل پھر ہم نے دیکھا کہ ٹی وی چینلز پر مختلف جگہوں پہ یہ بات کی گئی. نہیں، ہم سب لوگ وہاں، ہم سب لوگ اپنے اپنے لوگوں کے ساتھ موجود تھے. ہوا یہ تھا کہ یہ جو روٹ تھا ریلی کا، سب لوگوں کو مختلف پوائنٹس دیے گئے تھے جہاں پہ انہوں نے ریلی میں شرکت کرنی تھی. زمان پارک میں تھوڑے لوگوں نے آنا تھا، اور اس کے بعد جب ریلی نے نہر کے اوپر چلنا تھا تو باقی لوگوں نے اس کے اندر جوائن کرنے جانا تھا. تو انہوں نے تو وہاں سے چلنے نہیں دیا. اس لیے جو لوگ اپنے اپنے پوائنٹس پہ تھے، مثلا ہمارا پوائنٹ جو تھا وہ تقریباً جیو آر کے سامنے نہر کے اوپر تھا، تو وہ وہاں پہ انہوں نے آنا تھا، ہم نے ان کو جوائن کرنا تھا. اسی طرح آگے 12 پوائنٹ اور تھے. تو اس لیے یہ بات تو درست نہیں ہے. سب لوگ وہاں صرف یہ ہے کہ اپروو تھے. آپ لوگ بتا چکے تھے کیونکہ گورنمنٹ یہ دعویٰ کری ہے، پنجاب حکومت، کہ یہ کینسل کرنے کا کہا گیا تھا آپ کو ریلی، اور آپ لوگوں نے کینسل نہیں کی. پہلی تو بات یہ ہے کہ کینسل کیوں کی جائے ریلی؟ کوئی ریزن ہوتا ہے نا. یہاں پہ الیکشن کیمپین ہم شروع کر رہے تھے. الیکشن کیمپین اناؤنس ہو گئی ہے، الیکشن اناؤنس ہو گیا ہے، ڈیٹ طے ہو گئی ہے، اس کے لیے شیڈیول اناؤنس ہو گیا ہے. اب مجھے آپ بتائیں کہ اس کے بعد کوئی جواز رہ جاتا ہے کہ جی آپ الیکشن نہ، آپ ریلی نہ کریں، اور پھر یہ مار پیٹ یہ وہ. لیکن انہوں نے بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا؟ Did they inform you؟ دیکھیں، اگر مجھے اس کا علم نہیں ہے کہ انہوں نے انفارم کیا تھا یا نہیں کیا تھا، لیکن اگر انفارم کیا بھی تھا تو جو ہمارا رائٹ ہے اس کو ہم کیوں گیو اپ کریں؟ ہم اپنے رائٹ کو گیو اپ نہیں کریں گے. اور یہ تو نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی باقی لوگ جو جلسے بھی کریں، سب کچھ کریں، لیکن تحریک انصاف جو ہے وہ ایک ریلی بھی نہ نکال سکے. آج جب الیکشن کمیشن کی نے پی ٹی آئی رہنما کے ساتھ میٹنگ کی، بدترین مثال ہے. وہاں پہ آپ یہ تحفظات بھی رکھے گئے جو الیکشن کمیشن کے ساتھ میٹنگ ہوئی پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی، اور بعد میں فواد چودھری صاحب اور دیگر لوگ بڑے مطمئن نظر آئے. کیا یہ بھی بات چیت ہوئی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے؟ دیکھیں، کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے اس کی جو کرتوت ہے وہ تو اب سب کے سامنے آ گئی ہیں. تو یہ کیئر ٹیکر تو ہے ہی نہیں، اور نیوٹرل تو بالکل ہی نہیں ہے. تو اس لیے یہ اس کی ہمیں ان کے بارے میں کوئی سیٹسفیکشن جو ہے وہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو سیٹسفائی کر سکے. بٹ الیکشن تو اگر ہوئے تو انہی کے انڈر ہوں گے جو کہ ہونے ہیں الیکشنز. بڑے افسوس کی بات ہے کہ انہی کے انڈر الیکشن ہو رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو اپنے ہاتھ دکھا دیے ہیں کہ یہ نہ نیوٹرل ہے اور نہ ہی ان کا ارادہ کہیں جانے کا ہے. یہ تو مطلب کہ صاف نظر آ رہا ہے آپ کو. رائٹ. شفقت محمود صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن دا پروگرام. شفقت محمود صاحب نے کہا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا جو ایک ڈیکورم تھا وہ اب کل کے واقعات کے بعد بالکل ہی ایکسپوز ہو گیا، مگر اس کے باوجود الیکشنز انہی کے انڈر ہونے ہیں. وی ول ٹیک اے بریک اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. سابق وزیر اعظم عمران خان کو آج لاہور ہائی کورٹ سے ایک بڑا ریلیف ملا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے آج عمران خان کے بیانات نشر کرنے پر پیمرا کی عائد پابندی کو معطل کر دیا. عدالت عالیہ نے معاملے کو مزید سماعت کے لیے فل کورٹ کے پاس بھیج دیا ہے، جہاں پر 13 مارچ کو اس کیس کی سماعت ہوگی. آج عمران خان نے سینئر صحافیوں سے گفتگو کی. اس میں انہوں نے کہا کہ دفعہ
144 ख़त्म हो गई है, हम दोबारा सड़कों पर निकलेंगे। हम जल्द इंतखाबी जलसे शुरू करने जा रहे हैं। उनका प्लान है कि अदलिया को तकसीम करके चीफ जस्टिस के खिलाफ मुहिम चलाएं और ये मंसूबा कभी भी कामयाब नहीं होने देंगे। ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करवाना चाहते, लेकिन अगर 90 रोज में इलेक्शन ना हुए तो मुल्क में आईन और कानून नहीं रहेगा। आर्मी चीफ से मुलाकात का कभी नहीं कहा मैं बातचीत से मसाइल हल करने का हामी हूँ। हम चोरों से भी कोई बात नहीं करेंगे। इन चोरों का मसला सिर्फ एनआरओ का हसूल है और मुझे मालूम है कि एनआरओ के बगैर ये कोई बातचीत नहीं करेंगे। गिरफ्तार होने, नाअहल होने समेत हर मुश्किल के लिए तैयार हूँ। 8 मार्च के वाक़यात 25 मई का पार्ट 2 था। वही ऑफिसर्स कल के वाक़े में मुलविस हैं जो 25 मई को थे। उनका मंसूबा यह है कि इमरान खान गिरफ्तार हो या नाअहल हो, इसके बाद ही इंतखाबात करवाएंगे। मुझे नाअहल करें या गिरफ्तार, मैच हम जीत चुके हैं। बस ये ज़बरदस्ती ग्राउंड में 50 ओवर्स पूरे कर रहे हैं। ये इलेक्शन से भाग रहे हैं, मुझ पर हमले की कोशिश कर रहे हैं, जबकि मैं इलेक्शन के लिए तैयार हूँ। जिस अंदाज से पर्चे दर्ज हो रहे हैं, लगता है मेरे खिलाफ मुकदमात की जल्द सेंचुरी होने वाली है। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आज बीबीसी को भी इंटरव्यू दिया और वहाँ पर उन्होंने एक बात बड़ी क्लियरली की। उन्होंने कहा कि मुझे बैसाखियों की ज़रूरत नहीं। इससे बात करेंगे आतिक काज़मी साहब। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। जजेस को तकसीम करने की कोशिश हो रही है, ये क्या कह रहे हैं खान साहब? किस तरह, क्योंकि मरियम नवाज ने एक बयानिया बनाया है ऑन सर्टेन जजेस, इस वजह से कह रहे हैं? देखें, एक तो ये वजह भी है जिस तरीके से जुडिशरी को टारगेट किया जा रहा है। इस वक्त जो मुल्क के अंदर एक फिजा बनाई जा रही है, एक इबाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे। मसलसल ये बयानिया क्रिएट किया जा रहा है। इस बयानिया की राह में रुकावट क्या है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसका फैसला आ चुका है और उन्होंने अपने फैसले के ऊपर अमल दरामद भी करवाना है। और इसी वजह से अब अदलिया के ऊपर हमें ये एक तरह से, जिसे आप कह सकते हैं, पॉलिटिकल अटैक हो रहा है कि कभी जजेस के नाम लिए जाते हैं। बड़ी अनफॉर्चुनेट है। तो ये सारी चीजें हो रही हैं और यही वजह, ये सिर्फ खान साहब नहीं कह रहे, इवन के आप जो सीनियर वकला रहनुमा हैं उनसे बात करें तो वो भी ये कह रहे हैं कि तासुर ये मिल रहा है कि हमारे इदारे को तकसीम करने की कोशिश की जा रही है। चीफ जस्टिस साहब की जो जात है उनको निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। और इसी वजह से आज एतजाज एहसन साहब ने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया उसके ऊपर अमल दरामद भी होगा और चीफ जस्टिस हमारी रेड लाइन है। तो ये पूरा एक बैकग्राउंड है जो अदलिया के खिलाफ जिस किस्म की बातें हो रही हैं, जिसकी वजह से अब ये बातें सामने। अगर हम लार्जर पिक्चर में देखें तो अब हम ये कह सकते हैं कि दरार आ गई है हर इंस्टीट्यूशन में। आप जिधर भी बात करें, मरियम नवाज कहती हैं कि एक जनरल का कोर्ट मार्शल हो, खान साहब कहते हैं कि दूसरे जनरल का कोर्ट मार्शल हो। सो गुड जनरल बैड जनरल की वहाँ पे पॉलिसी है। इसी तरीके से गुड जज बैड जज उनका अलग अलग है, गुड सहाफ़ी बैड सहाफ़ी वो अलग अलग है। सो कैन वी से कि पाकिस्तान इज ट्रूली डिवाइडेड नाउ इन ओपिनियन? देखिए, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना तो कोई बुराई नहीं है। आप देखें, दुनिया भर में जो सुप्रीम कोर्ट्स भी होती हैं वहां पे भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, फैसलों के अंदर होता है। इवन आलमी जो अदालतें इंसाफ है उसके भी फैसले आते हैं तो कभी 2-3 से आ जाते हैं, कभी 2-1 से आ जाते हैं। तो वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना एक अलग चीज है। लेकिन इस किस्म की बात करना कि जहां पे आप पूरे इदारे को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करें और कहें कि ये जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है ये कोई तकसीम है, उसकी कोशिश की जा रही है। और इसलिए इस हवाले से खदशात का इज़हार किया जा रहा है कि माजी में हमने देखा कि यही नून लीग वाले जब इक्तदार में थे तो उन्होंने जस्टिस सजाद अली शाह साहब के साथ क्या किया, इस वजह से फिर ज्यादा तकवीयत मिलती है इस बयानिए को। राइट। दूसरी तरफ खान साहब नजर आ रहे कि तैयार है कि वो गिरफ्तार होंगे या नाअहल होंगे। मैकेनिज्म क्या होगा पार्टी का अगर कोई ऐसी सूरत हाल होती? आमिर इलियास राना साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। डिवीजन ऑफ ओपिनियन नॉर्मल है, सोसाइटीज में होता है, इलेक्शन से पहले वैसे भी होता है, लेकिन यहाँ पर एक तासुर ये फैल रहा है कि इलेक्शन नहीं करवाना चाहती गवर्नमेंट। इसके ऊपर भी डिवाइडेड ओपिनियन हो सकता है जबकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका हो। देखिए, बड़ी वाज़ेह सी बात है, अगर आईनी किताबी निसाबी बात करें कि इलेक्शन होने हैं, 90 दिन में होने हैं और नहीं हो सकते, तो आर्टिकल 254 जाहिर है लग चुका है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है कि करीब तरीन डेट दे दी जाए और वो दे दी गई पंजाब में, केपी में नहीं हो। और फिर गवर्नर के ऊपर क्या तौहीन अदालत लगेगी नहीं लगेगी, वो तो सदर और गवर्नर तो दोनों इस्तिस्ना है इन कामों से कि वो जब बैठे हुए जाती काम करें या सरकारी मनसब पे बैठ के जो भी काम करेंगे उनको इस्तिस्ना हासिल है। अच्छा, अब आप देख लें कि सुप्रीम कोर्ट ने डेट तो पंजाब के बल्दियाती इदारों के हवाले से दी थी कि जी बहाल कर दी है, और उस वक्त वो कुव्वत नाफ्जा जिसको
آج یہ بڑی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں عمران خان صاحب کہ سب کچھ ان کی مرضی سے ہو رہا تھا، تو وہ ان کے ساتھ تھی تو پنجاب میں بلدیاتی ادارے بحال نہیں ہوئے، بلکہ ان کے جو بحال شدہ چیئرمین ناظمین تھے وہ سپریم کورٹ کے باہر پھرتے رہے کہ توہین عدالت کی درخواستیں لے کے، تو ان کو انٹرٹین بھی نہیں کیا گیا۔ تو آج سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے، اس پہ عمل ہونا چاہیے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن فیصلے سے پہلے کیا الیکشن کمیشن نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی تھی؟ انہوں نے راستہ نہیں دیا تھا، انہوں نے کیا تھا جو ایکسرسائز وہ آج کیا انہوں نے، اور وہ کل اور پرسوں 3 دن تک کرتے رہیں گے کہ وہ ڈی جی ایم او کے آفس سے بھی لوگ آئیں گے، ڈیفنس سیکرٹری بھی آئیں گے، اور پنجاب کے سی ایس بھی آئیں گے، اور پنجاب کے آئی جی بھی آئیں گے، تو سب کچھ یہ پہلے نہیں ہوا۔ انہوں نے بتایا تھا کہ ہمیں 2.5 لاکھ سے لوگ اوپر چاہیے، کے پی نے کہا تھا 78,000 سے اوپر بندے چاہیے، کیا وہ بندے اویلیبل ہو گئے ہیں؟ بلکہ ان میں سے جب انہوں نے انکار کیا کہ ہمارے پاس نہیں ہے تو 81,000 اس کے بعد مردم شماری میں، چونکہ وہ پہلے سے ایلوکیشن تھی اور وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کر کے گئی تھی۔ ہم ان سب کو حقائق کی نظر سے سامنے بیٹھ کے دیکھیں گے کہ جی مردم شماری اگر ہو رہی ہے، شروع ہو چکی ہے، اور 30 اپریل انہوں نے، ویسے تو 31 مارچ کو ختم ہو جائے گی، اور رزلٹ کا فائنل شیڈول جو طے ہوا ہے وہ 30 اپریل تک ہے، تو پھر کیا قومی اسمبلی کے جب الیکشن جنرل الیکشن ہوتے ہیں اس میں انہی دونوں صوبائی اسمبلیوں کے حلقے بھی چینج ہو چکے ہوں گے، اور شاید سیٹوں میں بھی فرق آئے گا، اور باقی صوبوں میں بھی آنا ہے۔ تو اب آپ کیسے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان چیزوں کو لے کے جو آج حکمران پارٹی کا اتحاد ہے، کیونکہ مختلف پارٹیاں ہیں، ان کی ظاہر درگت بنی ہوئی ہے مہنگائی کی وجہ سے، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ مہنگائی اس وجہ سے ہوئی کہ ہم نے ریاست بچائی ہے، جو عمران خان صاحب نے معاہدہ اور شوکت ترین نے کیا، لیکن وہ معاہدہ تو پاکستان نے آئی ایم ایف سے کیا تھا، اس کو وہ بٹرے کر گئے، اس کو توڑ دیا انہوں نے، مان کے شرطیں پیسے لے کے ہم پیچھے بھاگ گئے۔ تو وہ جو دنیا جو آئی ایم ایف کی صورت میں، کنسورشیم کی صورت میں آپ کو اور ہم کو بلیو کرتی ہے کہ یہ پاکستان ہے اور یہاں پہ ہم نے ایک پیسہ دیا ہے، اس کے مطابق یہ کام کریں گے، وہ نہیں کر رہے، تو اسحاق ڈار کا اپنا فکرہ بھی ان کے گلے پڑ گیا ہے، اور عمران خان صاحب کا بٹرے کرنا بھی پورے پاکستان کے ہر عام آدمی کو، جس میں ہم سب شامل ہیں، کیونکہ یہ جو بڑی اپر کلاس ہے جن کے ڈالر پاؤنڈ میں پیسے موجود ہیں، ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مہنگائی کتنی ہے۔ جس کو قائد اعظم کے نوٹ کی صورت میں پیسہ ملتا ہے، پھنس ہو گیا ہے، اس ایسی صورت میں وہ کیوں چاہیں گے کہ جب تک وہ بیل آؤٹ نہیں ہو جاتے آئی ایم ایف سے، کوئی بہتر بجٹ نہیں ہو جاتے، تو الیکشن میں وہ کیسے پھنسے؟ مطلب یہ میرا تجزیہ ہے کہ وہ کوئی بھی جو صورت ہے وہ یہ نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اب آیا ہے تو اس کو وہ بھاگیں گے، یہ چیزیں سپریم کورٹ کے فیصلے سے پہلے الیکشن کمیشن نے آئینی طور پہ اٹھائیں اور ان پہ پوچھا تو انہوں نے بتایا نہیں ہے۔ تو کیا آج اتنے دنوں کے بعد پاکستان کے خزانے میں پیسے اور رہ گئے ہیں؟ پاکستان تو اور نیچے چلا گیا۔ میرا نہیں خیال جس کی وجہ سے مسئلہ آ رہا ہے نا، جو بات آپ اور ہم سوال اٹھا رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے، تو یہ بے یقینی کی کیفیت چلتی رہے گی، اور مجھے لگتا ہے کہ آگے کوئی ایسا پولیٹیکلی مینجمنٹ ہوگی کہ یہ الیکشن آگے جائیں گے اور اس نام پہ جائیں گے کہ ہمیں پورے ملک میں اکٹھے الیکشن کرانے چاہیے۔ کون کرے گا یہ پولیٹیکل مینجمنٹ؟ میرا خیال ہے کہ یہ سوال آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے۔ اس نے فواد چودھری نے کے پی ہاؤس اسلام آباد میں پریس کانفرنس کی تھی، سارے لوگ سٹیک ہولڈر ہیں، باقی تو ہیں ہی سیاسی جماعتیں، تو یہ کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے کہ پھر سبھی کو بیٹھنا پڑے گا۔ اس ملک کو اگر آپ نے چلانا ہے تو صرف خواہشات پہ نہیں چل سکتا، حقائق کو سامنے رکھ کے ان نتائج کو دیکھنا پڑے گا جو ہم اس وقت اپنے عالمی معاہدے کے ہوئے بھاگنے سے ہمارے گلے پڑ چکے۔ رائٹ، سو ہم ایک بریک پہ جا رہے ہیں، I'll take your comments right after break. اینڈ ویلکم بیک۔ چل الیکشن کے اوپر تو ڈبیٹ ہوگی، یہ تمام اسٹیک ہولڈرز ہوں گے، یہ تمام باتیں ایک طرف، لیکن جو کل ہوا ہے لاہور میں، اس کی ذمہ داری کس کے اوپر آتی ہے؟ اسے تو یہ لگتا ہے کہ الیکشن کے علاوہ بھی شاید کوئی اور معاملات بھی ٹھیک کرنے ہیں الیکشن سے پہلے۔ دیکھیں، جہاں تک ذمہ داری کا تعلق ہے وہ تو محسن نقوی صاحب کی گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ محسن نقوی صاحب کی انتظامیہ نے کیا جو کچھ بھی کیا، اگر کسی پہ تشدد ہوا، شہریوں کی گاڑیاں توڑی گئی، اس طرح تو جو سیاسی مخالفین کی حکومتیں ہوتی ہیں وہ بھی ایسے نہیں کرتی۔ کیا شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی یا میاں نواز شریف صاحب کی جو حکومت تھی، کبھی انہوں نے ایسی کوئی کارروائی کی پی ٹی آئی کے خلاف؟ یہ تو جو محسن نقوی کی حکومت نے کیا ہے، یہ تو بدترین سیاسی مخالف نہیں کرتے۔ اور دوسرا کیا کس کے ساتھ؟ اپنے شہریوں کے ساتھ۔ اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کر رہی ہے، وہ کوئی کر رہا ہے، تو کیا اس کو پولیس کو یہ اجازت ہے کہ وہ شہریوں کی گاڑیاں توڑ دے؟ وہ دیکھ، پوری قوم نے دیکھا، اور محسن نقوی کو بھی پتا ہے کہ یہاں پہ کیمرے بھی لگے ہوں گے۔ وہ خود ماشاءاللہ ایک چینل کے اونر ہیں، ان کے جو وزیر اطلاعات ہیں وہ خود ایک صحافی ہیں، ان کو نہیں پتا کہ پوری دنیا میں یہ امیجز جائیں گے؟ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جان بوجھ کے یہ کیا گیا، ایک پیغام دینا تھا کہ پاکستان کی
عوام کو, पंजाब की عवाम को हम इस तरह ट्रीट करेंगे अगर कोई बाहर निकलेगा. अगर आपकी सियासी एक्टिविटी से इशू है, वो तो मरियम बीबी एक दिन पहले शेखुपुरा में इतनी बड़ी उन्होंने सियासी एक्टिविटी की और वो मसलसल कर रही हैं. और जहां तक PSL का ताल्लुक है, PSL तो पिंडी आया हुआ है, तो लाहौर में तो PSL के मैचेस ही नहीं इस वक्त हो रहे, तो फिर क्यों अचानक 144 लगाई गई? जो एक बात PTI बाबा कह रही थी कि पाकिस्तान है इस वक्त की इंटरिम गवर्नमेंट, क्या कल कुछ तकवीत मिली उनकी? वो ये कहते हैं कि ये तो लगता ही नहीं है कि ये न्यूट्रल गवर्नमेंट के वजीर इत्तला हैं, इत्तलात हैं. वो तो पता चलता है बाकायदा एक मुखालिफ किसी सियासी जमात को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. हाँ, मरियम बीबी ऐसा कोई बयानिया लें या खान साहब मरियम बीबी या किसी दूसरी जमात के खिलाफ लें, वो तो एक अलग चीज है. लेकिन ये तो एक न्यूट्रल सेटअप है ना, न्यूट्रल सेटअप है. और दूसरी एक और चीज भी मैं ऐड करूंगा, ये देखें, आप कारकुनों को इस तरह मारें, तशद्दुद करें, एक कारकुन की वहां पे हलाकत भी हो गई है, उसका भी अब वो जो केस है वो भी PTI के खिलाफ दर्ज कर दिया गया है. लेकिन ये जो आप इस तरह के कत्ल होते हैं, ये इतनी जल्दी बैठते नहीं है. जुल्फकार अली भुट्टो साहब के खिलाफ भी बाद में फिर FIR हुई थी ना, मसला चला था. तो ये जो ये समझ रहा है कि आपने लोगों को मारेंगे और 3 महीने के बाद आप हाथ झाड़ के चले जाएंगे, ऐसा नहीं होगा. और इसके बाद भी यहां पे सियासत भी चलनी है, हुकूमतें भी आनी है, तो सियासत को सियासत ही रहने दें, अपने शहरियों के साथ ऐसा सलूक ना करें. आमिर इलियास राना साहब, इंटरनेशनली जो इमेजेस गए, हमने देखा अक़वाम मुत्तहिदा के रिप्रेजेंटेटिव से सवाल हुआ कि पाकिस्तान में ये किस तरीके से कदगन लगाई जा सकती है. एम्नेस्टी इंटरनेशनल ने इसकी मजम्मत की, अमरीकी तर्जुमान ने इसके ऊपर बात की. ये तमाम की तमाम, कल ट्विटर पे ट्रेंड चल रहा था मार्शल लॉ के हवाले से. ये जो डैमेज हो रहा है आपकी रेपुटेशन को, किसकी रेपुटेशन डैमेज हो रही है? पाकिस्तान की, इंटरिम गवर्नमेंट की, PDM की, PTI की, किसकी हो रही है? अच्छा प्रिया, पहली बात तो यह है कि वो शहीद हुआ है, वो जैसे भी शहीद हुआ है, वो पुलिस से हुआ है, वो हादसे में हुआ है, वो सियासी वर्कर के तौर पे हुआ है, स्पेशल चाइल्ड के तौर पे हुआ है, वो हलाकत नहीं. सिंपल सी बात है, जो हुआ बुरा हुआ. लेकिन ये बड़ी अच्छी बात हुई है कि जो मरियम नवाज की जितनी मीटिंग्स हो रही थी, जो अपने वर्कर्स के से कह रही थी, कल के बाद से वो बड़े रैली और इज्तिमा शुरू हो गए. ये लोग बोलने लग गए हैं कि जी वो बड़े बड़े इज्तिमा कर रही है, बल्कि उन्हीं को कह रहे थे वेडिंग हॉल में हो रही है. ये सारे PTI के रहनुमाओं के कल से बयानात आ रहे हैं. मतलब उन्होंने अपना एक पॉलिसी शिफ्ट किया है कि उससे पहले वो जलसियां थी, वो छोटी छोटी मीटिंग्स थी, वो शादी हाल की थी, आज वो मरियम नवाज के बड़े बड़े जलसे हो गए. अभी हमारे साथी कह रहे थे ये सारी चीजें. मुझे ये बता दें कि ये जो पब्लिक के इज्तिमात के लिए एक पॉलिटिकल शो कल PTI ने करने की कोशिश की, जिसको इंतजामिया ने दबा दिया, बिल्कुल ठीक है, गलत बात की उन्होंने. लेकिन ये लीडर्स कहां थे? इमरान खान साहब को खतरा था, ओके. नवाज शरीफ को जब लॉन्ग मार्च को निकाल रहे थे जजों की बहाली के लिए, तो क्या दफा 144 नहीं थी? वहां पे खारदार तारे नहीं थी? वो गाड़ियां उसके ऊपर चढ़ा के नहीं निकले थे? मरहुमा मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत को छोड़ दें, उन्होंने नवाज शरीफ के दौर में एक लॉन्ग मार्च किया था, F8 से निकाला था, वहां पे भी यही खारदार तारे थी और वो निकली और फ्रंट से लीड किया. ये सारे लीडर जो PTI के थे, ये प्रेस कॉन्फ्रेंसों में क्यों थे? ये वर्करों को पुलिस के रहमो करम पे जो ये लोग कह रहे हैं, क्यों छोड़ के निकले? ये घरों में प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों करते हैं? ये क्यों नहीं रोड पे आए सारे के सारे? जितने जवान मर्द हैं, मैं कोई तनकीद नहीं कर रहा, तंज नहीं कर रहा, लेकिन जब आप लोगों को और लोगों के बच्चों को बाहर निकालने की बात करते हैं, तो सबसे पहले आपको खुद सामने आना चाहिए कि आप फ्रंट से लीड कर रहे हैं. ये बहुत बड़ी कमी थी कल. अगर ये लीडर जाते, निकलते, तो जुलूस हो जाता. दफा 144 की खिलाफ वर्जियां सारी जिंदगी में हम तो सुनते आए हैं, लोग करते आए हैं, पर्चे भी होते रहे हैं, कोई इश्यू नहीं होता. असल बात यह है कि लीडरशिप क्यों पीछे गई? इस सवाल का जवाब दें तो आगे कोई रोकेगा भी नहीं. लीडरशिप आगे आ जाती है, लेकिन जो कुछ हुआ है उस पर इंटरनेशनल हेडलाइंस बन गई, वो काबिल मुजम्मत है कि नहीं? मतलब बंदा मार दिया, शहरियों की गाड़ियां तोड़ दी, उस पर कोई इशू नहीं है. लीडरशिप के बारे वो तो देखें सियासी जमातों का मसला है ना, उनको आना चाहिए था, आना चाहिए था. वो तो पर जो पुलिस ने किया, क्या वो मुनासिब था? राना साहब ध्यान में रखिएगा कि जो जान बहक हुआ है, वो शहीद हुआ है, वो वर्कर था सियासी. वो शहीद के वालिद पूरी रात बैठे रहे थाने में, उनकी FIR नहीं दर्ज हुई. यहाँ इस्लामाबाद में जो कुछ PTI की गवर्नमेंट ने किया था और जो इन्होंने 25 मई को उसको नून की और PDM की गवर्नमेंट बना के पेश किया, जिसको शेख रशीद ने कहा कि कोई बात नहीं, पुरानी गैस थी, हमने इस्तेमाल कर ली, जो बाद में रोते रहे बैठ के कि जी ये तो देखें जी जहरीली गैस मार रहे हैं, जो खुद चलाते रहे वजीर दाखिला के तौर पे. यहाँ हर हुकूमत ने ऐसा ही काम किया है. हमें सबका जायजा इकट्ठा लेना चाहिए कि अगर आपको इलेक्शन ठीक चाहिए, आपको चाहिए, तो आप सियासी कुव्वतों के साथ बात करें. आप पसे पर्दा कुव्वतों के साथ बात करने के लिए क्यों
مرے پھرتے ہیں, بھاگتے ہیں. آج کیوں یو ٹرن لیا پی ٹی آئی نے؟ وہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے تھے کہ آج آپ کو بالکل ہم ایک نئے ذہنی اس سے آئے ہیں. بھائی ذہنی اس سے آئے ہیں, آپ نے ان سب کو مارنے کی باتیں کر دی پہلے الیکشن کمیشنر کے تمام ممبرز, اور ان کو کہ جی ہم گھر تک جائیں گے. یہ کیا باتیں کی؟ تبھی تو پرچہ ہوا. یہ اچھی بگننگ نہیں ہے, یہ اچھی بگننگ نہیں ہے. ذہنی کیفیت کے نام پہ ڈالنا چاہتے ہیں, بالکل نہیں ڈالنا چاہیے. آپ کو صحیح بات کرنی چاہیے کہ ہاں الیکشن کمیشن نے ہمیں جامپور کا الیکشن دیا, یہ نگران حکومت نہیں کرانا چاہتی تھی. بلدیات کے الیکشن کراچی اور حیدرآباد کو الیکشن کمیشن نے دیے. آج جو بات آپ سوچ رہے ہیں, پہلے آپ تڑیاں اور دھمکیاں لگا رہے تھے کہ ریزائن کرو, چھوڑوں گا نہیں, کیا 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 نہیں کہا پی ٹی آئی نے. تو ان کو سوچنا چاہیے ٹھنڈے دل سے آپس میں بیٹھ کے کہ ہمیں کس کیفیت میں کیا کام کرنا ہے. اگر اجازت دیں تو شاہ صاحب نے جو بات کی باہر آ کر الیکشن کمیشن سے ملاقات کے بعد, ذرا دیکھیے کیا کہا انہوں نے. انتخابات اس نوعیت کے ہوں جو قوم قبول کرے, جس میں ایک قوم کو اعتماد ہو. اس پر بڑے اچھے ماحول میں بات ہوئی. آروز کی تعیناتی ہونی ہے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے پنجاب میں, اس سے ہم نیوٹریلٹی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, کتنی کر سکتے ہیں, کیا جوڈیشری سے ہونے چاہیے, کیا جوڈیشری سے درخواست کی جا سکتی ہے, کیا پولیس کی کیپیسٹی ہے, نہیں ہے. خیبر پختونخوا کے گورنر سے ان کی ملاقات ہوئی ہے, کنسلٹیشن ہوئی ہے. آئین ایک واضح پیغام دے رہا ہے اور گورنر کے پیچھے تاریخ نہیں دے رہے. کیوں نہیں دے رہے؟ وہ ڈیٹ آئے گی تو کب آئے گی. بہت سی ایشوز پر ہم نے تبادلہ خیال کیا. نئی بگننگ دیکھ رہے ہیں ہم الیکشن کمیشن میں, اگر اعتماد کا اظہار کریں. دیکھیں سیاسی پارٹیوں کے تو بیانیے چلتے رہتے ہیں. یہی الیکشن کمیشن ہے, اس کے باہر مولانا صاحب نے اور مریم صاحب نے جو تقاریر کی تھی, احتجاج کیا تھا, وہ جو تقاریر کی تھی وہ آپ کو یاد ہوں گی کہ اسی الیکشن کمیشن کے باہر. پرابلم یہاں پہ صرف یہ ہے کہ کل جو گزشتہ روز ہوا, جو پولیس کی وردی میں لوگوں نے شہریوں کی گاڑیاں توڑی, کیا وہ نارمل چیز ہے؟ کیا ریاست اس طرح چلتی ہے؟ کیا ایک نیوٹرل سیٹ اپ ایسے کرتا ہے؟ قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے. اگر پولیٹیکل قیادت نہیں ہے تو آپ شہریوں کو مار مار کے ان کی گاڑیاں توڑ دیں گے. وہ تو دیکھیں ان کی پولیٹیکل ناکامی ہے یا مریم بی بی کی کامیابی ہے یا خان صاحب کی ناکامی, وہ تو علیحدہ بحث ہے. کیا ہمیں ایک کلیکٹیو طور پہ کہنا نہیں چاہیے کہ یہ ناقابل قبول ہے, کوئی بھی کرے؟ اور اوپر سے میں نے کہا نا کہ سیاسی مخالفین کی حکومت ہو تو پھر تو دیکھیں نا, رانا ثناء اللہ صاحب جیسے کیسز بھی ہو جاتے ہیں, ہیروئن ڈال دی جاتی ہے. لیکن ایک نیوٹرل سیٹ اپ ہے, وہ جس طرح کی باتیں کر رہا ہے اور جس قسم کی وہ حرکات کر رہا ہے, کیا وہاں پہ آپ کو کوئی نیوٹریلٹی نظر آ رہی ہے؟ رائٹ. جو کورٹ مارشلز کی بات ہو رہی ہے, اس کے حوالے سے آپ کو کیا لگ رہا ہے الیاس صاحب کہ ایکچولی یہ کورٹ مارشل کی طرف جائے گی بات؟ مریم نواز نے کہا کہ میں سمجھتی ہوں, انٹرویو دیا انہوں نے آج, کہ انسٹیٹیوشن کے اندر سے یہ ہوگا. دیکھیں وہ مریم نواز جو مطالبہ کر رہی ہیں اس میں وہ جنرل فیض کا نام لے رہی ہیں جی, اور جنرل فیض نے گواہی دے دی ہے کہ میں نے سب کچھ کیا جنرل باجوہ کے کہنے پر. ٹھیک ہے, تو اب یہ آرمی کا انسٹیٹیوشن, ظاہر ہے کہ وہ سویلین اداروں نے تو کورٹ مارشل نہیں کرنا, اگر لفظ کورٹ مارشل ہے اور مطالبہ اور ہم اس پہ بات کر رہے ہیں. لیکن یہ جو نگران حکومت کی بات قادری صاحب کر رہے تھے, بالکل ٹھیک بات ہے, انہیں نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگر پولیٹیکلی گیم ٹھیک کھیلتے عمران خان صاحب تو غصے میں اسمبلیاں نہ توڑتے نا. پہلے ایک بیک گراؤنڈ میں بات چیت ہوتی ہے کہ جی کیا کرنا ہے آپ کو ساری چیزیں پتہ تھی. آپ غصے میں آپ کے جو آج پریزیڈنٹ بنایا, جن کو آپ نے کہا کہ یہ وائس چیئرمین کے بعد ہیں, وہ بار بار نہیں کہہ رہے تھے, آن دی ریکارڈ نہیں کہہ رہے تھے, وہ کہیں چھپ کے تھوڑی, میں آڈیو پہ نہیں بات کر رہا, وہ کھلم کھلا انہوں نے نہیں کہا کہ مروا دیا انہوں نے توڑنے سے پہلے کہا 99% لوگ خلاف ہیں. تو یہ چیزیں سیاسی قیادت کو سوچنی چاہیے کہ آپ جن کو پارٹی کا پریزیڈنٹ اب بنا رہے ہیں ان کے ساتھ ہی صرف بیٹھ جائیں. میرا خیال ہے اگر چودھری پرویز الہی کے ساتھ بیٹھ جائیں تو سیاسی طور پہ ان کی گیم بہت اچھی بن جائے گی. لیکن یہ جو اچانک فیصلہ ہوتا ہے اور ادھر جا کے معافی مانگ لو, چیف الیکشن کمشنر کو بتا دیں کہ ہم نئی کیفیت کے ساتھ آئے ہیں, وہ کیسے کہے گا جی پچھلی کیفیت فواد چودھری کی کسی کے کہنے پہ نہیں تھی اور آج آپ کسی کے کہنے پہ آئے ہیں؟ کیا یہی صدر مملکت کا پیغام جو میڈیا میں آیا کہ جی انہوں نے آرمی چیف سے ریکویسٹ کی عمران خان والی, اور عمران خان صاحب نے کہا میں نے نہیں کہا, کیا صدر مملکت کو نہیں چاہیے کہ وضاحت پیش کریں کہ انہوں نے یہ بات کی تھی یا نہیں کی تھی؟ کیونکہ انہوں نے تو جسٹس لیکن کورٹ مارشل سے بیانیہ یا ایکچولی ہوگا آپ کی نظر میں؟ عمران خان صاحب نے اس ریفرنس سے رجوع کر لیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی, مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. تو صدر مملکت کیا کردار ادا کر رہے ہیں, وہ کہاں کھڑے ہیں, وہ کس کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ صدر مملکت کے منصب کو اس قدر نیچے لے آئے ہیں کہ ان کی پارٹی کا چیئرمین کہتا ہے میں نے پیغام ہی نہیں دیا, اور وہ کیوں پیغام دے رہے ہیں پھر ایسے؟ ٹھیک ہے, لیکن یہ جو میں اگین آئی گو بیک, مجھے لگتا ہے وہ ڈیفیکلٹ ڈومین ہے, اس پہ سے سب نکل جاتے ہیں. لیکن مریم نواز تو اوپنلی کہہ رہی ہیں کہ کورٹ مارشل ہونا چاہیے, اور خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کا ہونا چاہیے. جی جی, ہاؤ کین یو سیگریگیٹ؟ اچھا دیکھیں, یہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت ہے, ان کے چاچا کی حکومت ہے,
یہ عجب ہے، حکومت اپنی تو مطالبہ کہ یوگوسلاویہ سے کر رہے ہیں، چاچا کو کہیں کہ صبح کریں، شروع کریں، وزیر دفاع کو کہیں انیشیٹ کریں. کس سے صحافیوں کو کیوں بتا رہی ہیں؟ آپ نے کرنا ہے، میں نے کرنا ہے، یا رانا صاحب نے کرنا ہے؟ صحافی بیچارے کیا کر سکتے ہیں؟ مریم بی بی کی حکومت ہے، عجب لوگ ہیں، اپنے بھائی کی حکومت ہے، خود لندن بیٹھے ہوئے ہیں لیکن فرنٹ سے لیڈ کر رہے ہیں، واپس نہیں آتے اپنے بھائی کی حکومت میں. پہلے تو ظالموں کی حکومت تھی، بھائی اب تو اپنے بھائی کی حکومت ہے، آ جاؤ. اپنی حکومت ہے اور مطالبے کر رہے ہیں کہ جی کورٹ مارشل کرو. بھائی کرو نا کورٹ مارشل. بات یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک سیاسی بیانیہ ہے کہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ یہ انسٹیٹیوشن انڈر کنٹرول نہیں ہے. یہ تو سب کو پتا ہے. ان کے جو والد ہیں انہوں نے بھی یہ تجربہ کر کے دیکھ لیا تھا نا. جنرل ضیاء الدین کو لگایا تھا آرمی چیف، اور جا کے ایک کیپٹن اور میجر نے گرفتار کر لیا تھا. ڈسپلن انسٹیٹیوشن ہے، اوپر سے جو آرڈر آتے ہیں اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے. آج کہہ رہی ہیں کہ جی فیض کا کورٹ مارشل کرو. خدا را کوئی قوم کو اتنا بیوقوف نہ سمجھے. یہ 90 کی دہائی نہیں ہے. عوامی شعور کی توہین اس وقت نہیں ہو سکتی. ڈیجیٹلی ساری کلپس آپ کے موجود ہیں جو آپ جنرل باجوہ پہ الزام لگاتے تھے، اور اب آپ سے کوئی پوچھے تو آپ کہتی ہیں نیکسٹ کوسچن. جی عامر صاحب کچھ کہنا چاہے تھے؟ بالکل مزے کی بات کی ہے کاظمی صاحب نے، کیونکہ عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں جو کام کیے ان کے کریڈٹ بھی جمہوریت کے حساب سے جنرل باجوہ کو دیے، اور جب باہر نکلے تو سارا ڈسکریڈٹ جنرل باجوہ کو دے دیا. تو ہمارے سیاستدان تو یہ کام کر رہے ہیں نا. اس وقت کوئی نہیں بول رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، اور آج اس کی گواہی جنرل باجوہ بھی دے رہے ہیں اور عمران خان کی صورت میں دے رہے ہیں کہ ان کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. اس کی گواہی مریم نواز دے رہی ہیں اور وہ جنرل فیض کی صورت میں آ رہا ہے نام کہ جی یہ بتائیں. دونوں پراکسی وار اپنے باس اور ایک دوسرے کو لڑ رہے ہیں کیونکہ سب کے اپنے اپنے مفادات ہو گئے. اینڈ پہ نفسا نفسی کا عالم تھا. آخری دنوں میں 26 نومبر کو عمران خان صاحب کو لایا گیا. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں پھنس کہاں گیا ہوں. وہ بیچارے زخمی تھے اور وہ آئے، لیکن ان کا مطالبہ تو ختم ہو چکا ہوا تھا. تو پاکستان کے اندر بہت سینئر، پہلی دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسے لیول پہ فیصلہ ہو گیا کہ جی جو سینئر موسٹ ہے اس کو آپ لگا دیں تاکہ یہ بحث ہی ختم ہو جائے گی، یہ اس کی چوائس ہے اس کی چوائس. اب بھی وقت وہی ہے کہ اس پاکستان کو آپ کو سنبھالنا ہے تو بیٹھ کے سب کے ساتھ بات کرنی ہوگی. یہ آگے تو کنکلوڈ کیا کرنا یہ پڑے گا کہ سب آ کے بیٹھ جائیں، کیونکہ لگ رہا ہے یہاں سب نے کچھ نہ کچھ ضرور کیا. یہ تو وہ ہے کہ ایسا تو نہیں ہوگا، نہ 9 من تیل اکٹھا ہوگا، نہ یہ سلسلہ آگے چلے گا. بات یہ ہے کہ آپ عوام کے کولیکٹیو وزڈم پہ کریں انحصار. آپ الیکشنز کروائیں، جو عوام فیصلہ دے گی آپ اس طرف چلے جائیں. باقی اس بحث میں آپ پڑے رہے کہ وہ آ کے یہ کرے، کیوں آ کے کرے گا؟ آج تک کوئی تاریخ میں کسی نے آ کے کیا ہے؟ یہاں پہ پاکستان کے اندر کوئی بھی نہیں کرے گا. سمپل حل ہے. کریں گے جو اگر دوسری گورنمنٹ آتی ہے تو وہ بھی یہی کریں گے، وہ بھی اسی طریقے نہیں. اب آپ دیکھیں پہلی دفعہ چیزیں عوام کے ہاتھ میں آ رہی ہیں اور پورا سسٹم کام پر ہے کہ عوام کو ڈیسائیڈ نہیں کرنے دینا. سب کو نظر آ رہا ہے 13-14 جماعتیں کیوں 13-14 جماعتیں کیوں خوف زدہ ہیں الیکشن سے. یہ تو خان صاحب کو کچا کھا جائیں. 13-14 جماعتیں مل کے الیکشن لڑیں اور عمران خان کی سیاست ختم کر دیں. یہ کیوں خوف زدہ ہیں؟ اس لیے کہ یہ سسٹم کے بینیفیشری ہیں، یہ اسٹیٹس کو کے بینیفیشری ہیں، یہ جن کے کندھوں پہ بیٹھ کے آئے ہیں، یہ ان کے خلاف کوئی قدم اٹھائیں گے. یہ ساری شعر و شاعری ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو جمہور کا آتا ہے زمانہ نا، یہ کہانیاں اور لوگ سنیں گے. یہاں پہ ہر الیکشن اس طرح ہی مینج ہوتا ہے، اور ابھی جب الیکشن ہوں گے تو ہم دیکھیں گے کہ وہاں فضا کیا ہوگی. رانا صاحب چلیں، ہم تو خواہش کا اظہار کر سکتے ہیں نا. ہمیں سیاستدان سے بات کرنے کو تیار نہیں ہو رہا. اس کی وجہ سے سب کو موقع ملتا ہے. آج عمران خان صاحب جن سب پہ الزام لگا رہے ہیں کیوں نہیں بیٹھ جاتے؟ جن کو چور ڈکیت کہتے تھے کیا وزیر اعلیٰ نہیں بنایا اس کو؟ جس کو کہتے تھے چپڑاسی نہ رکھوں سے وزیر داخلہ نہیں بنایا؟ تو پھر وہ کون سی بات ہے؟ آپ نے کیا 4.5 سال میں ثابت کر لیا کسی کے اوپر؟ تھینک یو سو مچ جنٹلمین فار بینگ آن دا پروگرام. لیکن ٹو کنکلوڈ ہم یہی چاہیں گے کہ ٹھیک ہے جو مرضی ہوتا رہا ہے ماضی میں، لیکن آگے کی طرف جب بڑھتے ہیں تو آپ ایک امید پر آگے بڑھتے ہیں کہ جب بھی الیکشن ہو فری اینڈ فیئر ہو اور ایسے ہوں کہ سب کو ایکسیپٹیبل ہو. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.